25 मई को सैरबीन सुनने वालों की खिदमत में सलामत है। खलीज में कई जहाज़ों पर पैदल पर हमले और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में इस मसले पर बहस। मिसेस गांधी के साहबजादे राजीव गांधी का दौरा बम्बई, पाकिस्तान में सियासतदानों की गिरफ्तारियां, सिंध की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर जनरल ज़िया-उल हक़ का इज़हार तशवीश और कादियानियों के सरबराह का इंटरव्यू, ये हैं हमारी आज की नशस्त के अहम मौज़ूआत, जिन पर गुफ्तगू का आगाज़ हम ईरान इराक़ जंग के नतीजे में खलीज में बहरी जहाज़ों पर हमले से कर रहे हैं, जिनमें ताज़ा तरीन हमला आज इराक़ ने शत्तुल अरब के मशरिक़ में खरे मूसा के करीब किया। फौजी हुक्मरान जनरल ज़िया-उल हक़ ने हाल ही में सूबे सिंध में अमन व अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर इज़हार तशवीश किया। आपको याद होगा कि पाकिस्तान में अहमदिया फ़िरक़े को 1974 में मरहूम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर हुकूमत में पार्लियामेंट से मंजूर किए हुए कानून के जरिए गैर मुस्लिम करार दे दिया गया था। अब मौजूदा हुकूमत ने पिछले महीने एक ऑर्डिनेंस जारी किया, जिसकी रूह से पाकिस्तान में रहने वाले अहमदियों पर यह पाबंदी आयद कर दी गई है कि वो न सिर्फ ये कि अपने को मुसलमान नहीं कह सकते, बल्कि अज़ान भी नहीं दे सकते और नहीं उनकी इबादतगाहों को मस्जिद कहा जा सकता है। अहमदिया फ़िरक़े के सरबराह मिर्ज़ा ताहिर अहमद आजकल लंदन में हैं और BBC को एक ख़ुसूसी इंटरव्यू देते हुए उन्होंने मोहम्मद गयूर से बातचीत की, जिन्होंने उनसे पहला सवाल ये किया कि हुकूमत पाकिस्तान के नए ऑर्डिनेंस पर उनका क्या रद्द अमल है। सबसे पहले तो ये बात समझ में आ नहीं सकती कि इस किस्म के ऑर्डिनेंस को लीगल डॉक्यूमेंट या कानून करार देना किस तरह मुमकिन है, क्योंकि बुनियादी इंसानी हुकूक में मुदाखलत और इस किस्म की खुली खुली और फिर एक ऐसा इनकलाबी वाक़या हुआ है इस नए दौर में जिसका दुनिया ने नोटिस नहीं किया। और ताज्जुब है कि ह्यूमन राइट्स की खातिर आवाज़ देने वाले एक एक आदमी को सफरिंग हो तो वो शोर मचा देते हैं। वाक़या ये हुआ है कि पहले सच्चाई निकलवाने के लिए टॉर्चर करते रहे लोग, उसके खिलाफ भी आवाज़ उठाते रहे लोग, लेकिन अब ये टॉर्चर है झूठ निकलवाने के लिए, यानी इस बात की सजा दी जाएगी कि तुम सच क्यों बोल रहे हो। मेरा मजहब जो है वो तो मैं बेहतर जानता हूँ, अगर मैं अपने मजहब को इस्लाम समझता हूँ तो जब तक मुझे समझाया ना जाए कि तुम्हारा मजहब इस्लाम नहीं है और मैं समझ ना जाऊँ, अगर मैं कहूँगा कि मैं गैर मुस्लिम हूँ तो झूठ बोल रहा हूँ। लेकिन ये कि आप करेंगे क्या? हमने जो किया है वो तो वही है जो मजहबी जमात को करना चाहिए। हम एक सियासी जमात तो नहीं है और हम पूरा यकीन रखते हैं एक जिंदा खुदा में, जिसने हमें पहले कभी भी नहीं छोड़ा। ये पहला वाक़या तो नहीं है। 100 साल से हम मज़ालिम बर्दाश्त कर रहे हैं अपने ईमान की खातिर और नहीं टले वो बात समझने से और यकीन रखने से जिस पर हम यकीन रखते थे। तो हमारा रद्द अमल ये हुआ करता है कि हम खुदा की तरफ झुकते हैं। चुनांचे इस ऑर्डिनेंस के बाद एक रद्द अमल तो यह हुआ कि हर अहमदी मस्जिद से इस कदर गिरिया उजारी का शोर बुलंद हुआ है कि अजान की कमी उस गिरिया उजारी ने पूरी की। लेकिन अमली तौर पर अगर देखिए तो आपने मस्जिद में अजान देनी बंद कर दी है जी, मस्जिद को मस्जिद कहना बंद कर दिया है। मस्जिद कहना बंद कर दिया और बात है, मस्जिद पर मस्जिद लिखा होना ये और बात है। यानी वाकया ये है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आका और मौला हैं और आपकी सुन्नत हमने पकड़नी है। आपके ज़माने में ऐसा दौर भी आया कि बुलंद आवाज़ से अल्लाह अकबर नहीं कह सकते थे मुसलमान, और दारे अरकम में छुपकर इबादत किया करते थे। तो इबादत नहीं छोड़ी, खुदा का नाम बुलंद करना नहीं छोड़ा, मगर उस हद तक कि वो आवाज़ फैले उस हद तक वो बंद करना पड़ा। और फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इब्तिदा में मस्जिदें बनाने की इजाज़त नहीं थी, सहने खाना में भी नहीं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक की मस्जिद को दाखिल होकर अंदर शहीद किया गया कि सेन में भी तुम मस्जिद बनाते हो। ये दौर गुजरे हैं पहले, ये एक नया वाक़या पूरी मजहब की तारीख में, और हम नमूना वहीं से पकड़ेंगे जो हमारे बुजुर्ग हमारे मौला और मुर्शद हैं। लेकिन ये जो पाकिस्तान में खास तौर से और दुनिया में और बहुत से मुल्कों में ये जो इस्लामाइजेशन का दौर शुरू हुआ है, क्या उसका ये रद्द अमल है, उसका ये एक कदम का है? बहुत अहम सवाल है। सवाल ये है कि गुज़श्ता चंद सालों से ये बात नुमाया नजर आ रही है कि सियासी मकासद के लिए मजहब को इस्तेमाल करने का रुझान बढ़ रहा है, और जो नहायत खतरनाक है। और उसके नतीजे में वो चीज जिसको बाहर की दुनिया क्लाजी कहती है, इस्लाम में कोई इंस्टीट्यूशनलाइज्ड क्लाजी नहीं है, यानी मुल्लायत का कोई तस्वुर इस्लाम में नहीं है, लेकिन उसको वो जोर पकड़ती है फिर,
جب سرٹیفکیٹ اسلام کے خدا کی بجائے ملا سے لینے پڑیں گے تو اس کی طاقت ابھرے گی، اور وہ طاقت ایک منفی صورت میں استعمال ہوتی ہے اسٹیٹ کے اندر، جس کے نتیجے میں میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ ایک انٹرنیشنل سازش ہے اسلام کے خلاف۔ جب اسلام کے نام پر ایک ملائیت کا عروج ملے گا تو بظاہر بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ کمیونزم کے خلاف ہمیں ایک انسٹرومنٹ، ایک ذریعہ مل جائے گا، بدنامی اسلام کی اور فائدہ امریکہ کو۔ یہ ہماری ایک حیثیت ہے صرف خیالی مذہبی لوگوں کی نہیں، بلکہ حقیقی جو خدا پر زندہ یقین رکھتے ہیں اور دعاؤں پر یقین رکھتے ہیں، اور ہر ظلم کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑھایا ہے پہلے سے۔ یہ ایک ایسی تاریخ ہے جسے دنیا میں کوئی شخص بدل نہیں سکتا، اس لیے ہمیں کامل یقین ہے کہ آئندہ بھی یہی ہوگا۔ جہاں تک سپریشن دباؤ کا تعلق ہے، امر واقعہ یہ ہے کہ جب کسی زندہ قوم کو دبایا جاتا ہے وہ ابھرتی ہے۔ یہ جب سے نئے قانون پہ عمل درآمد شروع ہوا ہے، کوئی اطلاعات ایسی ہیں کہ تعداد آپ کی گھٹی ہو؟ لوگ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، کبھی بھی نہیں ہوا، یہ ناممکن ہے۔ ہر ایسے اقدام کے بعد غیر معمولی تعداد بڑھی ہے۔ چنانچہ 74 کے بعد سب سے بڑی تکلیف تو یہ تھی بعض مخالفین کو کہ ہم نے ناٹ مسلم کہہ دیا، غیر مسلم قرار دے دیا، اور اتنی اونچی دیوار کو پھلانگ کے لوگ احمدیت میں پہلے سے زیادہ آ رہے ہیں۔ یہ اگر فکر نہ ہوتی ان کو تو اس اقدام کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ تو اصل بات ان کا یہ اقدام ثابت کر رہا ہے کہ ہر روک کے بعد ہم زیادہ قوت کے ساتھ پھیلے ہیں۔ اچھا، یہ 74 میں سب سے پہلے یہ آپ کو آپ کے فرقے کو غیر مسلم قرار دیا گیا، اور اس وقت آرڈیننس جاری کیا حکومت نے۔ اس وقت یہ پارلیمنٹ کی کارروائی تھی، پارلیمنٹ نے منظور کیا، جیسے کہنا چاہیے کہ یہ عوام کا فیصلہ تھا اور وہ پارلیمنٹ منتخب تھی۔ تو آپ اب جو آپ کے پر الزام لگایا جاتا ہے وہ یہ کہ آپ عوام کے فیصلے کو کے خلاف جا رہے ہیں، خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ مذہب عوام بناتے ہیں یا خدا بناتا ہے؟ یہ بنیادی سوال پہلے حل ہونا چاہیے۔ اگر مذہب میں عوام کے فیصلے چلیں تو دنیا کا ہر نبی اپنے وقت میں جھوٹا ثابت ہو جائے گا، کیونکہ عوام کی ہر نبی کے وقت عوام کی اکثریت نے اس کے خلاف فیصلہ دیا، اس لیے بالکل بے معنی اور لغو بات ہے۔ دوسرے یہ کہ عوام کو یہ حق تو ہو سکتا ہے کہ وہ کسی کو کچھ سمجھیں اور اپنے قانون میں لکھ دیں، لیکن یہ کیسے حق ہو سکتا ہے کہ کسی سے یہ حق چھین لیں کہ وہ اپنے آپ کو کچھ سمجھے؟ یہ دو بالکل مختلف چیزیں ہیں۔ یعنی اگر کوئی کسی کو کتا کہہ دے تو آپ کہہ دیں گے حق ہے اس کو کہہ دے کتا، لیکن اس کے بعد اس کو یہ کہیں کہ تم کتوں کی طرح زندگی بسر کرو، یہ کیسے حق مل گیا؟ یا ساتھ کہیں کہ بھونکو بھی اب، تو وہ تو نہیں بھونکے گا انسان۔ اس لیے عوام کا حق اپنی جگہ ہے اور فرد کا حق اپنی جگہ ہے، اور ان دونوں کی حدیں ہیں جن کو قرآن بھی قائم کرتا ہے۔ ہر دنیا کا مذہب اور ہر انسانیت کی بنیادی قدریں ان کو ان کی حفاظت کرتی ہیں۔ اچھا، آپ کے فرقے پہ یہ بھی مرزا صاحب الزام لگایا جاتا ہے کہ آپ فوج میں اپنے جڑیں بنا رہے ہیں اور بیوروکریسی میں جڑیں بنا رہے ہیں، اور اس طرح سے پاکستان کی بنیاد کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اس سے بڑا جھوٹا الزام تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ پاکستان کی جو جنگیں ہوئی ہیں پچھلی، ان میں جو جنگ کے ہیرو یہ موجودہ فوجی حکومت اس کا انکار نہیں کر سکتی۔ رن کچھ میں بریگیڈیئر افتخار تھے، وہ احمدی تھے، اور ادھر چھم جوڑیاں سیکشن میں جنرل ملک تھے اختر، وہ احمدی تھے۔ چونڈا کا ہیرو آج بھی زندہ ہے، ملک عبدالعلی، جنرل عبدالعلی، وہ احمدی، اور ممتاز فاضل کا سیکٹر میں تھے غالباً، وہ احمدی۔ تو جو نمایاں ہیں دفاع کے واقعات، ان میں احمدی وابستہ ہیں، اور کبھی کوئی واقعہ نہیں ہوا کہ احمدی نے نعوذ باللہ من ذالک پاکستان سے بے وفائی کی۔ پاکستان تحریک میں احمدی سب سے اول صف پہ تھے، اور کبھی قائد اعظم آخر ان کا علم نہیں تھا کیا ہو رہا ہے، انہوں نے اس وقت احمدیوں کو کیوں منہ لگایا، کیوں ظفر اللہ خان صاحب کو وزیر بنایا، اس لیے جانتے تھے وہ۔ اور وہ جو ہمارے دشمن تھے، یعنی جو دشمن ہیں اور پاکستان کے دشمن تھے، اب وہ صف اول کے شہری ہیں اور ہم ایک تھرڈ ریٹ شہریوں میں تبدیل کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ تو زمانے میں چلتی رہتی ہیں سیاسی چالیں، اس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اچھا، صرف آپ جیسے آپ نے فرمایا پاکستان ہی میں آپ کا فرقہ نہیں ہے، پاکستان سے باہر بڑی تعداد ہے، ان میں مسلمان ملکوں بھی ہوں گے؟ جی، مگر کم۔ تو ان مسلمان ملکوں کا آپ کے ساتھ رویہ کیا ہے؟ مسلمان ملکوں کا رویہ جو ہے اس میں سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ مسلمان ممالک کے جو علماء ہیں
وہ بذات خود نہایت شریف لوگ ہیں، اور وہ اس قسم کا ملا نہیں ہے جو ہندوستان میں پیدا ہوا ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان اور ہندوستان سے ایک خاص قسم کے علماء نے جا کر ان کو یک طرفہ اتنا زہرناک کر دیا ہے کہ ہمیں چونکہ جواب کا موقع نہیں اور وہ یک طرفہ باتیں سنتے ہیں، اس لیے رفتہ رفتہ ان میں منافرت بڑھتی چلی گئی۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ وہ ہمیں کیا سمجھتے ہیں، یہ تو ہمارے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ مذہب میں تو یہ اہمیت ہے کہ اللہ کیا سمجھتا ہے، جس کے حضور جان دینی ہے۔ خدا کے دربار میں تو کوئی مولوی نہیں بیٹھا ہوگا فتویٰ دینے کے لیے کہ میں اس کو یہ سمجھتا تھا۔